प्रेज गॉड। मसीह यीशु में सब बहनों और भाइयों और बुजुर्गों को मसीह.pk की जानब से सलाम। उम्मीद करता हूँ मसीह यीशु में आप सब खुश हैं। खुदा ने आप सबको खुश रखे, खुदा ने आप सबको बरकत दे। जिस तरह के आप सब जानते हैं कि इससे पहले हम खुदा का कलाम शुरू करें, हम आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि आप मसीह.pk को अपनी दुआ में रखिया करें और बुजुर्गों को और पूरी टीम को स्पेशली अपनी दुआ में रखें, ताकि खुदा हमें नए से नए भेदों से आगाह करे, मुकाशफे दे, अपने भेद खोले, ताकि हम बेहतर तौर पर सीख सकें। और जब आप इस वीडियो को सुन लेते हैं तो कोशिश किया करें कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया करें, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा खुदा का कलाम लोगों तक पहुँचे और लोग बरकत पाएँ। इस बरकत में आपका भी हिस्सा हो जाए। खुदावंद आपको बरकत दे। जिस तरह के आप हम सब जानते हैं कि ये गुमराही का दौर है, आखिर दौर है, इसको फजल का दौर भी कहा जाता है, इसको गुमराही का दौर भी, और कई नाम है इस दौर के। तो हम गुमराही के दौर से गुजर रहे हैं और खुदा यीशु मसीह ने कहा था खबरदार कि कोई तुमको गुमराह ना कर दे। तो इस वक्त अभी हमें बहुत मुतात होकर एहतियात से चलने की ज़रूरत है और खुदा के कलाम की रोशनी में चलने की ज़रूरत है, क्योंकि खुदा का कलाम है जो हमें गुमराही से बचाता है। बामौका बात है, बुजुर्ग आपसे शेयर करेंगे। हमारी कोशिश होती है कि बामौका बात या बामौका ऐसी कोई चीज़ जिससे हम सब तालीम पा सकें या हम सब सीख सकें खुदा के कलाम से, हमारी कोशिश होती है कि वो बात हम आपसे शेयर करें। और अगर आप सबसे एक और रिक्वेस्ट भी है कि अगर कोई बात आपको खुदा के कलाम से समझ नहीं आ रही तो बुजुर्ग हैं, हमारा मसीह.pk चैनल है, हमारी कोशिश यही है कि हम अंजील की मनादी करें। और अगर कोई बात आपको समझ में नहीं आ रही खुदा के कलाम से तो बुजुर्गों से आप इनबॉक्स में सवाल कर सकते हैं, या आप हमें अच्छा सजेशन दे सकते हैं, या आपकी कोई अगर कोई ऐसी रिक्वेस्ट है कि आप समझना चाहते हैं किसी मैसेज को, तो वो आप इनबॉक्स कर सकते हैं, या भाई प्रवेश को आप कॉल कर सकते हैं, या किसी टीम मेंबर को आप कॉल करके बता सकते हैं, उनसे कह सकते हैं कि हमने इस टॉपिक में सीखना चाहते हैं। तो हम कोशिश करेंगे खुदा के कलाम में से बेहतर तौर पे हम सीख सकें। खुदा आप सबको बरकत दे। बगैर देर किए बुजुर्ग हमारे दरमियान है रेवरेंड अनवर वहीद साहब, मैं उनको दावत दूंगा कि वो आए, वो आज खुदा का कलाम हम सब तक पहुंचाएं। खुदावंद यीशु के पाक नाम से मैं तमाम सुनने वालों और देखने वालों को सलाम पेश करता हूँ। खुदा की हजूरी में बैठने के लिए, खुदा की आवाज़ सुनने के लिए आपको खुशामदीद भी कहता हूँ और इस बात के लिए मुबारकबाद पेश करता हूँ। इन आखिरी ज़माना के आखिरी अयाम में आप खुदा के कलाम को सुन रहे हैं, देख रहे हैं, खुदा का शुक्र हो। आज मैं आपके सामने रोज़ा से हटकर कुछ बातें करने लगा हूँ और उसका सबब यह है कि अनकरीब एक ऑडियो हमारे पास आई है और शायद आप में से कईयों ने सुनी हो या कई कुछ लोग ने सुना होगा या कुछ लोग सुनने वाले होंगे। तो उसके तल्लक से मैं कुछ आपको बताना चाहता हूँ। जिस दौर में से हम गुजर रहे हैं, जिस तरह की आपके सामने स्लाइड भी चल रही है, ये दौर फजल का दौर है और ये अखीर दौर भी है और ये रूह का ज़माना भी है और ये गुमराही का ज़माना भी है। दूसरे लफ्ज़ों में फजल का ज़माना, अखीर ज़माना और रूह का ज़माना और कलीसिया के तैयारी करने का ज़माना और साथ ही साथ ये गुमराही का ज़माना भी है। गुमराही क्यों है? उसका सबब यह कि मेरे खुदावंद यीशु मसीह ने मत्ती की इंजील के 24वें बाब में एक बात कही थी और मैं चाहता हूं कि इसको ऊपर से पढ़ें। मत्ती की इंजील के 24वें बाब की 4थी आयत मेरे भाई पढ़ने लगे हैं। यीशु ने जवाब में उनसे कहा कि खबरदार कोई तुमको गुमराह ना कर दे, क्योंकि बतेरे मेरे नाम से आएंगे और कहेंगे मैं मसीह हूँ और बहुत से लोगों को गुमराह करेंगे। और उसके बाद 11 आयत पे भी पढ़ना शुरू करें सर। और बहुत से झूठे नबी उठ खड़े होंगे और बतेरों को गुमराह करेंगे। अब ये सुनते जाए, यीशु मसीह ने जब अपनी दूसरी आमद के निशानात की बात की तो मेरे यीशु ने स्पेशल गुमराही से बात को शुरू किया कि खबरदार कोई तुमको गुमराह ना कर दे। और उसके बाद 24 की 24 भी पढ़ दें। क्योंकि झूठे मसीह और झूठे नबी उठ खड़े होंगे और ऐसे बड़े निशान और अजीब काम दिखाएंगे कि अगर मुमकिन हो तो बरगजीदों को भी गुमराह कर ले। आप अंदाजा करें कि जैतून के पहाड़ की बातों में खुदावंद ने बड़ा एम्फसाइज किया इस बात के ऊपर, गुमराही के मजमून पर। तो आज हम आपको गुमराही के मजमून पर ही कुछ बताने की कोशिश करेंगे। बेसिकली गुमराही क्या है, इस बात को सीखने के लिए कि गुमराही क्या होती है, बड़ी सादा सी बात है।
गुमराही कहां से शुरू हुई? असल इसका जो मंबा है वो आपका इब्लीस है। कलाम में लिखा हुआ मुकाशवा की किताब में इब्लीस के बारे में, और वो बड़ा अजदहा यानी वही पुराना सांप जो इब्लीस और शैतान कहलाता है और सारे जहान को गुमराह करता है। बेसिकली इब्लीस है जिसने पहले ही दिन से लोगों को यानी आदम और हवा को गुमराह किया था। हवा को गुमराह करने वाला यही है, और गुमराह का बड़ा सादा सा मतलब होता है, या गुमराही की तारीफ यही है कि खुदा जो कुछ कहता है उसको या घटाकर या बढ़ाकर पेश किया जाए। खुदावंद के कलाम में लिखा है, असल कलाम यह था कि तुम हर दरख्त का फल बेरोक तो खा सकते हो, लेकिन नेकोबद की पहचान के दरख्त का हरगिज़ ना खाना, क्योंकि जिस रोज तू खाया तू मरा। ये था कलाम। लेकिन इस शाम शैतान ने आकर उसको चेंज कर दिया और हवा को कहने लगा कि तुम हरगिज़ नहीं मरोगे, बल्कि खुदा जानता है कि जिस दिन तुम उसे खाओगे तुम्हारी आंखें खुल जाएंगी। तो बेसिकली गुमराही तो अदन से शुरू हो गई थी, और जैसे जैसे हम आगे बढ़ते जा रहे हैं, मेरा खुदावंद यीशु मसीह की आमद नजदीक आती जा रही है, और यूं समझिए हम गुमराही में और जमाना तरक्की करता जा रहा है। गुमराही भी बढ़ रही है, जहां पर बेदीनी बढ़ रही है। मुझे समझ आता है बेदीनी का दूसरा मतलब गुमराही ही है। गुमराही बड़ी अहम बात है, इसको कभी मामूली ना लेना। खुदावंद यीशु मसीह ने एक दफा सदूकियों के फिरका पे एक बात कही थी। जब एक बड़ा खूबसूरत सा सवाल बनाकर यीशु मसीह के पास लाए, तो मेरे खुदावंद ने कहा तुम गुमराह हो, पूरा फिरका ही गुमराह हो। और ये भी याद रखिए, कभी कभी पूरी मिशन ही गुमराह होती है। पूरा सदूकी फिरका ही गुमराह था। यीशु ने कहा तुम गुमराह हो, और सबब क्या है? और तुम इसलिए गुमराह हो कि किताब मुकद्दस को नहीं जानते और ना खुदा की कुदरत को। क़यामत में ब्याह शादी ना होगी, लोग फरिश्तों की मानद होंगे। अगर तुम इन बातों को जानते तो गुमराह ना होते। तो मतलब कहने का ये है, तो गुमराही उस वक्त आती है जब लोग किताब मुकद्दस को न जानते हो। ये किताब मुकद्दस, खुदा का शुक्र अदा करता हूं जो मेरे और आपके हाथ में है, हर घर में है, एक नहीं। तो लगता है इस जमाने में जितने लोग होते हैं घर के अफराद, उतनी ही बाइबल मुकद्दस होती है, किताबें मुकद्दस होती है। मैं शुक्र करता हूं इस बात के लिए। और मेरे खुदावंद यीशु मसीह ने आसमान पर जाने से पहले एक बड़ा काम जो शागिर्दों के लिए किया, वो ये था कि उसने उनका ज़हन खोला था कि किताब मुकद्दस को समझे। तो मैं खुदावंद का खादम होते हुए आपसे दरखास्त करूंगा कि आप हर दुआ में दुआ किया करें, खुदावंद मेरा ज़हन खोल देता कि मैं किताब मुकद्दस को समझूं। और इसको समझने का एक बड़ा बेहतरीन और सादा सा तरीका है जो मैं आप तक पहुंचाना चाहता हूं। वो एक फार्मूला है जो स्लाइड में आपके सामने है। किसी भी आयत की सही तशरीह समझने के लिए, सही उसका मतलब समझने के लिए, या किसी भी बाइबल में लिखे हुए वाकया का सही उसको बयान करने के लिए, या उसका सही मीनिंग को जानने के लिए 4-5 क्वेश्चन हैं। इस अल्फाज है सादा से, मैंने आपको सामने लिखा हुआ है, कब, कहां, कैसे और क्यों। तो ये वो अल्फाज है, इनको सामने रख के आप बाइबल की किसी भी जगह को पढ़े और पहले ये देखें कि ये जो लिखा हुआ है वाकया, फर्ज करो एक वाकया है, तो आया ये कब हुआ है, फिर ये वाकया कहां हुआ है, जोग्राफियाई हैसियत क्या थी उसकी, और फिर रूहानी क्या सूरत हाल थी, फिर ये कैसे हुआ है, किस तरह हुआ है, और उसके बाद फिर ये क्यों हुआ है, इसके पीछे बात क्या थी। तो जब इस तरह करके आप इस क्वेश्चन को सामने रख के, या आप इस फार्मूले को सामने रख के किताब मुकद्दस को कहीं से भी पढ़ेंगे और इस फार्मूले के साथ इसको समझेंगे, तो मैं यकीन से कह सकता हूं कि आपको किताब मुकद्दस की समझ बेहतर आना शुरू हो जाएगी। अब होता क्या है, चूंकि हम इस फार्मूले को नहीं जानते, हम किसी भी आयत को पढ़कर जो डायरेक्ट उसमें अल्फाज होते हैं, हम उसी के मुताबिक वैसा ही बोलना शुरू कर देते हैं। पहले तो मैं ये रिक्वेस्ट करूंगा, वो अच्छा उस्ताद नहीं होता जो अच्छा शागिर्द ना हो। अगर आपको सिखाने का शौक है तो ये बुरा शौक नहीं,
पौलुस ने कहा था कि वक्त के ख्याल से तुम्हें उस्ताद होना चाहिए था। इसका मतलब है पौलुस चाहता है कि बस मैं उस्ताद ना रहूं, आगे कलीसिया भी उस्ताद की शक्ल इख्तियार करे। लेकिन पहले अच्छा उस्ताद वही होता है जो पहले अच्छा शागिर्द हो, और अच्छा शागिर्द वो होता है जो पहले इस फार्मूले के मुताबिक कलाम को सुने, सीखे, समझे और दूसरे से भी गाइडलाइन ले ले। अब बेसिकली मैंने कहा है कि अबलीस है जो गुमराही का मंबा है और शुरू से ही कलाम से लोगों को हटाता रहा है। जिस दौर में से हम गुजर रहे हैं, मैंने कहा था कि ये गुमराही का दौर है, और इस दौर की बाबत ही मेरे खुदावन ने कहा कि बहुत से झूठे मसीह और झूठे नबी उठ खड़े होंगे और झूठी नबूवतें करेंगे और बतेरों को गुमराह करेंगे। थोड़े नहीं, बड़े गौर से मेरी बात को सुनना। जिस दुनिया में से हम गुजर रहे हैं, वक्त से गुजर रहे हैं, जिस दुनिया में हम रह रहे हैं, इस वक्त गुमराह हुई जोरों पर है। ज्यादा दुनिया गुमराह है। ज़हन में रखिए, ये ना समझिए ज्यादा लोग राह पर हैं। उस तंग रास्ता पे चलने वाले और सुखड़े दरवाजा से गुजरने वाले बहुत कम लोग हैं जो राह पर चल रहे हैं। ये बात मेरे खुदावन ने भी कही, बल्कि उसने कहा कि झूठे नबियों से खबरदार रहो, क्योंकि वो खुद भी गुमराह है और लोगों को भी गुमराह कर रहे हैं। और उसके बाद पतरस ने भी कहा, जैसे उस उम्मत में झूठे नबी थे, तुम में झूठे उस्ताद होंगे, और वो क्या करेंगे? वो हलाक करने वाली बिदअतें निकालेंगे। इस दौर के अंदर झूठे उस्ताद और झूठे नबी झूठी नबूवतें कर रहे हैं और झूठे उस्ताद बिदअतें निकाल रहे हैं, और यूं गुमराही फैलती जा रही है। आए दिन अजीबोगरीब नबूवतें हो रही हैं। बिदअतें तो बड़ी देर की स्टार्ट हो चुकी हैं, बेशक गलत नबूवतें भी बड़ी देर की झूठी नबूवतें चल रही हैं। देखना यह है कि कलाम में लिखा हुआ क्या है और बोला क्या जा रहा है। मैं खादमों आपसे दरखास्त करता हूं, वही बोले जो किताब मुकद्दस में लिखा हुआ है, वही कहे जो इस पे लिखा हुआ है। फिर आप राह पर हैं, अपनी पुरानी तालीम को ना देखें कि मैं शुरू से ये बोल रहा हूं। अपने आप को चेक करें कि मैं क्या वही बोल रहा हूं जो किताब मुकद्दस में लिखा हुआ है। फिर मसीह की वो बात पूरी होगी, खबरदार कोई तुमको गुमराह न कर दे। मैं इससे पहले कि उस ऑडियो क्लिप की बात करूं जो बहुत से मोबाइल्स के ऊपर इस वक्त जा चुका है, और कई खादमों ने भी मुझे उसके बारे में कहा कि भाई जी वो जो नबूवत हुई है उसके बारे में कुछ बताएं। वो क्या था क्लिप? मैं चाहता हूं उसकी थोड़ा पढ़ दूं उसको। आमूस का सहीफा है, छोटी सी आमूस नबी की किताब है, उसका 8वां बाब है और उसकी 9वीं आयत है। 9वीं 10वीं आयत है, जिस पर किसी प्यारी बहन ने अपने कुछ कमेंट्स दिए, और यूं आज जरूरत पड़ गई कि इन बातों को हम आप तक पहुंचाएं। तो मैं चाहता हूं मेरा भाई पढ़ दे। और खुदा फरमाता है, उस रोज आफताब दोपहरी को गरूब हो जाएगा। हाँ जी। और मैं रोजे रोशन ही में जमीन को तारीक कर दूंगा। तुम्हारी ईदों को मातम से और तुम्हारे नगमों को नोह से बदल दूंगा, और हर एक की कमर पर टाट बंधवाऊंगा, और हर एक के सर पर चंदलापन भेजूंगा, और ऐसा मातम भरपा करूंगा जैसे इकलौते बेटे पर होता है, और उसका अंजाम रोजे तल्ख सा होगा। अच्छा सुन लीजिए जरा, ये वो 1-2 आयात हैं जो किसी प्यारी बहन ने पढ़ी, और उसके ज़हन में ये ख्याल आया कि शायद ये दोपहरी को सूरज ने ग़रूब हो जाना है और 3 दिन तारीकी हो जानी है, कभी जैसे खरूज की किताब में मिस्र में हुई थी, और फिर उसने कुछ इंस्ट्रक्शन भी देनी शुरू की। वो मैं बाद में आपकी तरफ आऊंगा इस बातों की तरफ। लेकिन अभी उनको ये बताने लगा हूं, अब जब ये हवाला पढ़ते हैं तो हमें फौरी तौर पे फार्मूले के साथ इसको पढ़ना चाहिए कि ये जो वाकया है ये कब हुआ है, कहां हुआ है, कहां की बात है, कब की बात है, कैसे और क्यों खुदा कह रहा है दोपहर को सूरज ग़रूब हो जाएगा, क्यों खुदावंद कह रहा है तारीकी हो जाएगी, किन पर
तरीके आएगी, क्यों आएगी भाई, कैसे आएगी भाई, कब आएगी। तो ये सारी बातें जब हम पूरा फार्मूले के ऊपर आकर इसको बात करेंगे, इस पे सीखेंगे, तो आपको तकरीबन सारे सवालों का जवाब खुदा उनके फजल से आ जाएगा। तो मैं चाहता हूं कि इसकी सही तशरीह खुद भी सीखूं और हम सारे मिलकर इस बात को सीखें। तो आइए हम पहले कब की बात करते हैं। मैंने कहा था फार्मूला है कब, कहां, कैसे, क्यों। कब और कहां ये वाकया हुआ है, आमोस नबी कब आया है, किन के लिए आया है, किन को कलाम सुना रहा है, ये इसको जानने के लिए आप पुराने हदनामे में चले मेरे साथ। सलातीन की पहली किताब के 12वें बाब में अगर आप जाए मेरे साथ, तो मैं आपको स्लाइड की मदद से कुछ बताने की कोशिश करने लगा हूं। बनी इस्राइल के 12 कबीले थे। पहला बादशाह शाऊल हुआ, उसके बाद दाऊद बादशाह, फिर सुलेमान बादशाह, फिर रोबाम बादशाह। रोबाम की हुकूमत गलत मशरत के सबब से 2 हिस्सों में तकसीम हो गई। एक हिस्सा 10 कबीलों पर मुश्तमिल और दूसरा हिस्सा 2 कबीलों पर, यानी एक सल्तनत में 10 कबीले चले गए और दूसरी सल्तनत में 2 कबीले चले गए। एक इस्राएली सल्तनत कहलाई और दूसरी यहूदा की सल्तनत कहलाई। इसको आप इस नक्शा की मदद से देख सकते हैं। ये नक्शा जो आपके सामने है, ये ऊपर वाली जो है ये शुमाली मुमलकत है क्योंकि ऊपर है, और नीचे वाली मुमलकत जनूबी मुमलकत है। अब गौर से देखिए जरा, ऊपर वाली जो मुमलकत है इसमें 10 कबीले हैं और नीचे वाली मुमलकत में 2 कबीले, यानी यहूदा की मुमलकत। रोहबाम बादशाह जिसके पास 2 कबीले रह गए, वो जनूबी मुमलकत यहूदा का हाकम बना, यानी बादशाह बना, और इस्राइल की मुमलकत का हाकम जो था वो या बादशाह यरबाम था। अब ये है बैकग्राउंड, क्योंकि जब ये वाला हाल हो गया, इस्राइल की मुमलकत 12 कबीलों से 12 कबीलों की बजाय 2 हिस्सों में तकसीम होकर 10 और 2 की निस्बत में 2 अलग अलग मुमलकतें बन गई। और यरबाम जो कि इस्राइल की मुमलकत का पहला बादशाह था, और रोमान जो यहूदा की मुमलकत का पहला बादशाह था, उस वक्त क्या हुआ, ये है वो वक्त जब आमोस नबी आया है जिसने ये नबूवत की है। आमोस की नबूवत पढ़ने से पहले हमें यह सीखना होगा कि आमोस नबी ने जो नबूवत की है वो किसके लिए की है, किन लोगों के लिए खुदा ने उस नबी को भरपा किया है। तो आइए हम सीखते हैं। चलिए मेरे साथ सलातीन की पहले किताब के 12वें बाब की 25वें से मेरे भाई पढ़ने लगे हैं जी। तब यरबाम ने इफ्राहिम के कोहिस्तानी मुल्क में सिकम को तामीर किया, हाँ जी, और उसमें रहने लगा, और वहां से निकलकर उसने फनुएल को तामीर किया। पढ़ते जाइए। और यरबाम ने अपने दिल में कहा कि अब सल्तनत दाऊद के घराने में फिर चली जाएगी। अब गौर से सुनना जरा, बड़ी खूबसूरत बातें हैं। यरबाम ने इस दिल में कहा कि अब क्या होगा, ये हमारी सारी सल्तनत के लोग चले जाएंगे यहूदा की मुमलकत में। भाई हुआ क्या है, पढ़िए। अगर ये लोग यरूशलेम में खुदावंद के घर में कुर्बानी गुजराने को जाया करें। ओहो, असल में खुदा ने कहा था कि तुमने जितनी भी कुर्बानियां गुजरानी है वो हैकल में गुजरानी है, और हैकल थी यरूशलेम में और यरूशलेम था यहूदा की मुमलकत में। और उसने सोचा कि अगर ये कुर्बानियां चढ़ाने वहां जाते रहे तो ये तो आहिस्ता आहिस्ता उधर ही चले जाएंगे और इनके दिल भी रोहबाम के साथ मिल जाएंगे। पढ़िए जरा। तो इनके दिल अपने मालिक यानी यहूदा के बादशाह रोहबाम की तरफ माइल होंगे, माइल हो जाएंगे, और वो मुझको कत्ल करके शायद यहूदा रोहबाम की तरफ फिर जाएंगे। इसलिए उस बादशाह ने मशवरत लेकर, अब यरबाम ने मशवरत ली, मशवरा किया लोगों के साथ, और क्या किया, 2 सोने के बछड़े बनाए। अब गौर से मेरी बात को सुनना। यरबाम साहब ने सोने के 2 बछड़े बना लिए, और आगे के पढ़िए। और लोगों से कहा कि यरूशलेम को जाना तुम्हारी ताकत से बाहर है। ओहो, असल में चाहता तो ये था कि लोग इधर ना जाएं, मकसद लोगों को रोकना था। अब लोगों को रोकने के लिए कोई ना कोई दलील तो देनी पड़ेगी। तो दलील इसने ये दी कि भाई देखो, वहां जाने की क्या जरूरत है, ये है तुम्हारे देवता, ये तुमको मुल्क मिस्र से निकाल कर लाए हैं, तुम्हारा जो इतना दूर जाना मुश्किल है। जरा ऊपर से पढ़िए। ऐ इस्राएल अपने देवताओं को देख जो तुझे मुल्क मिस्र से निकाल लाए। ऐ इस्राएल अपने सोने के बछड़ों यानी देवताओं को देखो जो तुम्हें मुल्क मिस्र से निकाल कर लाए। अभी खुद ही बताए क्या ये मिस्र से निकाल के लाए हैं, और ये तो अभी सोने के बना रहा है। हाँ
हाँ जी, और उसने एक को बैतेल में कायम किया, अब एक बछड़े को बैतेल में और दूसरे को दान में रख दिया उसने, और ये गुनाह का बायस ठहरा। और इसके सबब से इसराइली गुनाह में आ गए। ये खुदा को पूजने वाले लोग बुत परस्त हो गए। जब मजहबें बनाए जाए और मजहबों के ऊपर तराशी हुई मूर्तें रख दी जाए, गौर से मेरी बात को सुनने वालों और देखने वालों, किसी भी मजहबे पे जब कोई तराशी हुई मूर्त या सूरत रख दी जाए तो वो मजहबा नहीं रहता, वो बुत परस्ती का एक अड्डा बन जाता है। ज़हन में रखिए, और वो परस्तिश और इबादत नहीं होती, वो गुनाह होता है। तो यरोबाम ने इसराइलियों को गुनाह में लगा दिया। पढ़िए, क्योंकि लोग उस एक की प्रस्तिश करने के लिए दान तक जाने लगे। हाँ जी, और उसने ऊंची जगहों के घर कभी लोग दान में जा रहे हैं, कुछ लोग शायद दान में जा रहे हैं, कुछ लोग बैतेल में जा रहे हैं, और जा रहे हैं उन मजहबों पे जहां पर सोने के बछड़े रखे हुए हैं। पढ़िए, और उसने ऊंची जगहों के घर बनाए और अवाम में से जो बनी लावी ना थे काहिन बनाए। कहान कौन से बना दिए? पहले नंबर पर गौर से सुनिए, इधर देखिए जरा स्लाइड के ऊपर। पहले नंबर तो 2 बछड़े बनाए सोने के, फिर उसने 2 नंबर काहिन जो लावी के कबीले से ना थे। मुझे लगता है कि शायद उसके खास कोई लेफ्ट राइट बंदे मुझे लगते हैं, यरोबाम के लेफ्ट राइट रहने वाले बंदे हैं जो लावी नहीं है। उसने सोचा कि ऐसे बंदों को मैं काहिन बनाऊं जो मेरे साथ वाले हो, जो लावी के कबीले का होना जरूरी नहीं। हालांकि खुदा का इन ये था कि लावी का कबीला है जो सिर्फ खुदा के घर में खिदमत करेगा। अच्छा, आगे। और यरोबाम ने 8वें महीने की 15वीं तारीख के लिए उस ईद की तरह जो यहूदा में होती थी एक ईद ठहराई। एक और काम सुन लीजिए, पहले नंबर पर 2 बछड़े सोने के, दूसरे नंबर पर अवामी पादरी, अवामी काहिन बना दिए, तीसरे नंबर पर उसने एक ईद की डेट भी चेंज कर दी। खुदा ने कहा था पहले महीने की 14वीं तारीख को तुम ईद फजा करनी है, उसने डेट डूट चेंज करके 8वें महीने की 15 तारीख को नई ईद का इनाकाद कर दिया। आगे जी, और उस मजबा के पास गया और खुद ही बखूर जलाने के लिए इस सोने के बछड़े के आगे चला गया। हालांकि भाई ओ बादशाह, तेरा काम बखूर जलाना थोड़ी है, तेरा काम बादशाही करना है, काहिनों का काम है बखूर जलाना। मतलब कहने का यह है कि उसने सारे का सारा सिस्टम ही चेंज कर दिया, क्योंकि ये बादशाह नहीं, ये सियासी बादशाह है, ये सियासी बादशाह है। अंदर इसके ये है कि कहीं लोग यहां से यहां न चले जाएं। ये यरोबाम की पॉलिसी थी, ये यरोबाम पॉलिसी कहलाती है। लोगों को गुनाह में लगा दिया, और ये वो वक्त था, मैं आपको बताना चाहता हूं, जब आमूस नबी पर खुदा का कलाम नाज़िल हुआ है। अगर आप आइए आमूस की किताब के पहले बाब में मेरे साथ, पहले बाब की पहली आयत पढ़िए जरा, फिर हम सही जगह पर पहुंच सकेंगे। अब गौर से सुनना सुनने वालों, हम सही तशरीह कैसे सीख सकते हैं? आमूस की किताब के पहले बाब की पहली बात। हाँ जी, तो कू के चरवाहों में से आमूस का कलाम। एक मिनट, ये ज़हन में रखिए कि आमूस एक ऐसा नबी है जो पहले चरवाहा था, चरवाहे से खुदा ने इसको नबी बनाया है, और ये तकू के चरवाहों में से चरवाहा है। पढ़िए, जो उस पर शाह यहूदा उसिया और शाह इसराइल यरोबाम बिन युआस के अयाम में इसराइल की बाबत बोलचाल से 2 साल पहले रोया में नाजिल हुआ। जी, ये बादशाह का ये नबी कब आया है? यहूदा की ममलकत में उस वक्त उसिया है और इसराइल के अंदर यरोबाम है, और ये बुंचाल से 2 साल पहले रोया में उस पर कलाम नाज़िल हुआ था, इसके बाद बुंचाल आया है। तो मतलब कहने का ये था, अब हमें पूरे तौर पर समझ आ गई कि आमूस नबी उस वक्त सामने आया है जब यरोबाम इसराइल का बादशाह है, और यरोबाम ने अपनी पॉलिसी से, अपनी सियासत से पूरे लोगों को बुत परस्त बना दिया है। और खुदा का कलाम, चूंकि इसराइली है और खुदा ने इसराइल से बड़े वादे किए हैं, खुदा ने इस ममलकत में भी नबी भेजे हैं और इस ममलकत में भी नबी भेजे हैं। नबी नहीं खत्म हुए, नबी हमेशा ही आते रहे हैं और आते रहेंगे। जब भी खुदावंद की कौम बिगड़ती है, नबियों के वसीला ही खुदावंद ठीक करता रहा है। अब यरोबाम के वक्त जब गुनाह आ गया, बुत परस्ती का गुनाह, और सारे काम 2 नंबर शुरू हो गए, तो फिर मैं चाहता हूं कि मेरे साथ आप चलिए जल्दी के साथ 3 बाब में डायरेक्ट आ जाइए। इसी आमूस के सहीफे को 3 बाब में पढ़ते हैं, पहली आयत से। ऐ बनी इसराइल, अब गौर से सुनना,
جب کہا جاتا ہے نا بنی اسرائیل تو اس کا یہ مطلب 12 قبیلے نہیں، اس کا مطلب وہ قبیلے ہیں جو یربام کے پاس ہیں. 10 قبیلوں کی بات ہو رہی ہے جہاں پر گناہ ہو رہا ہے، جہاں پر سونے کے بچڑوں کے آگے قربانیاں چڑھائی جا رہی ہیں. جی اے سب لوگوں جن کو میں ملک مصر سے نکال لایا، یہ بات سنو یہ بات جو مصر سے آئے ہو. اب میری بات کو غور سے سننا. اب اس پر جو کلام نازل ہو رہا ہے ہمارے لیے نہیں ہے، یہ ان کے لیے جو ملک مصر سے نکل کر آئے ہیں. ہاں جی، جو خداوند تمہاری بابت فرماتا ہے، تمہاری بابت جو ملک مصر سے نکل کر آیا تمہاری بابت خداوند یہ فرماتا ہے. دنیا کے سب گھرانوں میں سے میں نے صرف تم کو برگزیدہ کیا ہے. ہاں جی، اس لیے میں تم کو تمہاری ساری بدکرداری کی سزا دوں گا. اور بدکرداری ان کی کیا ہے؟ ابھی میں نے آپ کو بتایا بدکرداری کیا ہے، کہ یہ سونے کے بچڑوں کے آگے قربانیاں گزران رہے ہیں، 2 نمبر عیدیں منا رہے ہیں، اور امامی پادری انہوں نے مقرر کر دیے ہیں، اور سونے کے بچڑوں کو پوچھنا شروع کر دیا ہے. تو خداوند کہتا ہے میں اس بدکرداری کی سزا تمہیں دوں گا. اور اس سے پہلے کہ خدا سزا دے، خدا کبھی بھی چپ کر کے سزا نہیں دیتا، ہمیشہ پہلے خدا کچھ کرتا ہے. میں چاہتا ہوں کہ 6 آیت پڑھیے ذرا. کیا یہ ممکن ہے کہ شہر میں نسنگا پھونکا جائے اور لوگ نہ کانپے، یا کوئی بلا شہر پر آئے خداوند نے اسے نہ بھیجا ہو؟ یقیناً، غور سے سنیے، یقیناً پڑھیے. یقیناً خداوند خدا کچھ نہیں کرتا کچھ بھی نہیں کرتا جب تک اپنا بھید اپنے خدمت گزار نبیوں پر پہلے اشکارا نہ کر دے. سو پہلے اس نے نبی پر اشکارا کیا ہے، عموس نبی پر اس نے اشکارا کیا ہے کہ میں کیا کرنے لگا ہوں یربام کے ساتھ، میں کیا کرنے لگا ہوں اسرائیل کے 10 قبیلوں کے ساتھ جو بت پرست ہو گئے ہیں. جی بس اتنا کافی ہے. اس کے بعد اب میں چاہتا ہوں کہ جب آپ کے سامنے سب کچھ ہے، میں بدکرداری کی سزا دینے لگا ہوں. اور اس کے بعد آپ 4 باب کی پہلی آیت پہ آ جائیے ذرا. اے بسن کی گائیوں جو کوئی سامریہ پہ رہتی ہو. اب سنتے جائیں ذرا 1 منٹ. یہ گاؤں کے ساتھ تشبیہ دی ہے خداوند نے، اسرائیل کے لوگوں کو، حاکموں کو گائیوں سے تشبیہ دی ہے. کوز کے ساتھ، کہاں جو رہتے ہیں، جو کوہ سامریہ پر رہتے ہیں. یہ انٹائرلی کلام ان اسرائیلیوں کے لیے ہے جو اسرائیل کی مملکت میں ہیں، جو بسن کے علاقہ میں ہیں، جو کوہ سامریہ پر رہتے ہیں. پڑھیے. اور غریبوں کو ستاتی اور مسکینوں کو کچلتی اور اپنے مالکوں سے کہتی ہو لاؤ ہم پیئیں. تم یہ بات سنو. اب غور سے سنتے جاؤ ذرا. کہنے کا اور پڑھنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ کو یہ سمجھ آ جائے اور ہم بھی یہ سیکھ جائیں کہ عموس پر جو کلام نازل ہوا ہے یہ اسرائیل کی مملکت کے لیے ہے. اسرائیل کے اندر صرف یہی نہیں ہے کہ وہاں پر بت پرستی شروع ہو گئی ہے، وہاں پر اور بھی پینے پلانے کا کام بھی چل رہا ہے، ظلم بھی ہو رہا ہے. اور اس کے بعد سر آپ 13ویں آیت پہ آ جائیے ڈائریکٹلی. کیونکہ دیکھ اسی نے پہاڑوں کو بنایا اور ہوا کو پیدا کیا. وہ انسان پر اس کے خیالات کو ظاہر کرتا ہے اور صبح کو تاریک بنا دیتا ہے اور زمین کے اونچے مقامات پر چلتا ہے. اس کا نام خداوند رب الافواج ہے. اور آپ میں چاہتا ہوں کہ ابھی اس کے ساتھ ہی آپ 4 باب کی 4 آیت پڑھیے. 4 باب کی 4 آیت. بیتیل میں آؤ. اور کہاں آؤ؟ بیتیل میں. ادھر دیکھیے کہاں پر آؤ؟ بیتیل میں آؤ. بیتیل میں آؤ. کیا چیز ہے بیتیل کے اندر؟ نقشہ آپ کے سامنے ہے. ارے بیتیل میں سونے کا بچنا ہے، اور وہاں پہ کیا ہو رہا ہے؟ وہاں پر بخور جلایا جاتا ہے. اور کیا ہوتا ہے؟ وہاں پر دائیاں دی جاتی ہیں. اور کیا ہوتا ہے؟ وہاں پر رضا کی قربانیاں چڑھائی جاتی ہیں. خدا کا کلام سنیے. بیتیل میں آؤ اور گناہ کرو. اور کیا کرو؟ گناہ کرو. کیا خدا کہتا ہے گناہ کرو؟ خدا کہہ رہا ہے گناہ کرو. ٹھیک کہہ رہا ہے خدا، خدا غلط نہیں کہہ رہا. کوئی بات ہے جس کو خدا بتانا چاہتا ہے. پڑھیے ذرا. اور جلجال میں کثرت سے گناہ کرو. ہر صبح اپنی قربانیاں اور ہر تیسرے روز دہیکی لاؤ. دہیکی لاؤ، قربانیاں لاؤ. یہ خدا خوش ہو کے نہیں کہہ رہا، غصے میں کہہ رہا ہے، ملامت کے طور پر کہہ رہا ہے. پڑھیے. اور شکر گزاری کا ہدیہ خمیر کے ساتھ آگ پر گزرانو اور رضا کی قربانی کا اعلان کرو اور اس کو مشہور کرو. کیوں مشہور کرو؟ کیوں رضا کی قربانیاں لاؤ؟ کیوں تیسرے دن یا دہیکی لاؤ؟ کیونکہ اے بنی اسرائیل یہ سب کام تم کو پسند ہے. تم کو بڑے پسند ہیں. دہیکی دینا، رضا کی قربانیاں لانا، اور پھر اس کے بعد شکر گزاری کے ہدیے لانا، یہ آپ کو بڑا پسند ہے. اور کہاں گزرانا؟ بیتیل میں. اور گناہ کرو
غور سے میری بات کو سننا. بیت ایل میں رضا کی قربانیاں چڑھانا گناہ ہے، کیونکہ وہاں سونے کا بچڑا ہے جو خدا نہیں. ایسی جگہ پر دہیکی دینا جہاں بت پرستی ہو گناہ ہے. سن لو سارے، آج سب مسیحی بڑے دھیان سے میری بات کو سنیں. یہ بات کام بڑا اچھا ہے، یہ بہت خوبصورت بات ہے. آپ کو پتا ہے دہیکی دیتے ہیں تو خدا آسمان کے دریچے کھولتا ہے. شکر گزاری کے ہدیے لاتے ہیں تو خداوند برکت دیتا ہے. رضا کی قربانیاں دیتے ہیں تو خداوند خوش ہوتا ہے. اور یہ ساری چیزیں گناہ کیسے ہو گئی؟ کیسے ہو گئی یہ گناہ؟ یہ گناہ اس لیے ہو گئی کہ یہ بیت ایل کا مذبح ٹھیک نہیں. اگر یہی کام کبھی یروشلم کی ہیکل میں ہو تو یہ ٹھیک ہے، لیکن اگر یہی کام بیت ایل میں ہو جو مذبح ٹھیک نہیں تو پھر یہ گناہ ہے. سیکھ لیجئے، دنیا میں جہاں جہاں اس کلام کو سنا جا رہا ہے، میں ہاتھ جوڑنے لگا ہوں سب کے سامنے. دہیکی دو، خدا آسمان کے دریچے کھولے گا. ہدیہ گزرانو، خدا برکت دے گا. شکر گزاری کے ہدیے خدا کو بڑے پسند ہیں. قربانیاں خداوند قربانیوں سے خوش ہوتا ہے، یہ نہیں کہ خوش نہیں ہوتا. لیکن ایک بات یاد رکھو، یہ سب کچھ کرنے سے پہلے مذبح کو دیکھ لو. مذبح کیسا ہے؟ ایسا تو نہیں کہ ایسے مذبح پر گزار رہے ہو جہاں بت پرستی ہے. اسرائیل گناہ میں چلا گیا ہے، قربانیاں نہیں چھوڑی دہیکی اور قربانیاں بھی نہیں ہیں، اور چھوڑا سونے کا بچڑا بھی نہیں ہے. آپ کو پتا خداوند کا پہلا حکم کیا تھا؟ یاد ہے؟ تو اپنے لیے کوئی تراشی ہوئی مورت یا کسی چیز کی صورت نہ بنانا. مذبح کے اوپر یہ چیزیں اور ایسے مذبح کے اوپر قربانیاں اور دہیکیاں گناہ ہے. شاید اسی لیے ہمارے بہت سے لوگ، مجھے لگتا ہے، غریب ہیں بیچارے. وہ بڑے دل سے سب کچھ کر رہے ہوتے ہیں. لیکن آج میں آپ کو ریکویسٹ کرتا ہوں، میں کسی مشن کی بات نہیں کر رہا، ہم مشنوں کی باتیں کرتے نہیں، ہم تو مذہبوں کی بات کرتے ہیں، کیونکہ خدا مذہبوں کی بات کرتا ہے. خدا نے کہا ہے بیت ایل میں اور گناہ کرو، جلجال میں کثرت سے گناہ کرو. اور گناہ کیا ہے؟ دہیکیاں، رضا کی قربانیاں، شکر گزاری کے ہدیے وغیرہ وغیرہ وغیرہ. سچ کو میں چاہتا ہوں پھر پڑھ دیں سر. جی، بیت ایل میں آؤ اور گناہ کرو، اور جلجال میں کثرت سے گناہ کرو. ہر صبح اپنی قربانیاں، ہر تیسرے روز دہیکی لاؤ، اور شکر گزاری کا ہدیہ خمیر کے ساتھ آگ پر گزرانو، اور رضا کی قربانی کا اعلان کرو اور اس کو مشہور کرو، کیونکہ اے بنی اسرائیل یہ سب کام تم کو پسند ہے. خدا یہ سب کام تم کو کیا ہے؟ بڑے پسند ہے. تو یہ کلام کس کی بابت ہو رہا ہے جی؟ اسرائیل کے ساتھ آموز کلام کر رہا ہے. اسرائیل سے کلام ہو رہا ہے آموز کے تھرو. بیت ایل میں 5 باب کی پہلی آیت بھی پڑھیے. اے اسرائیل کے خاندان، اے اسرائیل کے خاندان، اس کلام کو جس میں تم پر نوحہ کرتا ہوں سنو. سنو سنو سنو. ہاں جی، 4 آیت پڑھیے. کیونکہ خداوند اسرائیل کے گھرانے سے یوں فرماتا ہے، اسرائیل کے گھرانے سے یوں فرماتا ہے کہ تم میرے طالب ہو اور زندہ رہو، اور میرے طالب ہو اور زندہ رہو، لیکن بیت ایل کے طالب نہ ہو. خدا کہتا ہے بیت ایل میں جاتے ہی کیوں ہو؟ اور ایسی جگہ کیوں جاتے ہو جو جگہ بت پرستی ہے؟ پاکستان میں بھی بڑے مذہب ہیں جہاں پر بت پرستی ہے، باہر کا مجھے نہیں پتا. پاکستان میں ایسی جگہ پر مت جاؤ جہاں بت پرستی ہو رہی ہے. I request you. خدا منع کر رہا ہے میرے طالب کو، بیت ایل کو مت جاؤ. آگے پڑھے سر. لیکن بیت ایل کے طالب نہ ہو اور جلجال میں داخل نہ ہو، اور بیٹ سبا کو نہ جاؤ، کیونکہ جلجال اسیری میں جائے گا اور بیت ایل ناچیز ہوگا. ان کا انجام بہت برا ہے. تو آموز کے تھرو خدا اسرائیل سے کلام کر رہا ہے. اگر آپ اور تھوڑا سا آگے بڑھیں گے
تو میں چاہتا ہوں کہ آپ 6 باب کی پہلی آیت میں آ جائیے ذرا. ان پر افسوس جو سیون میں بار راحت اور کوہستان سابریہ میں بے فکر ہے. ابھی ہم نے سیکھا ہے کہ اسرائیل کے اندر یربام نے سامریہ کو اپنا ہیڈ کوارٹر بنایا ہوا تھا. ہاں جی. یعنی رئیس اقوام کے شرفا جن کے پاس بنی اسرائیل آتے ہیں. اچھا بس اتنا ہی کافی ہے. سو مطلب کہنے کا یہ تھا کہ دل تو کرتا ہے کہ ہم ساری چیزیں پڑھیں لیکن 14 پہ ڈائریکٹ آ جائیے ذرا. لیکن رب الافواج فرماتا ہے, رب الافواج آموس کے تھرو فرماتا ہے اسرائیل سے کلام ہو رہا ہے. اے بنی اسرائیل دیکھو, اے بنی اسرائیل دیکھو, میں تم پر ایک قوم چڑھا لاؤں گا. بھائی یہ اس اسرائیل کی بات ہے جو 10 قبیلوں پر مشتمل ہے. اب اس کے تھرو خدا کلام کر رہا ہے یربام کی مملکت سے. دوبارہ پڑھیے سر 14ویں آیت. لیکن خداوند رب الافواج فرماتا ہے, اے بنی اسرائیل دیکھو, میں تم پر ایک قوم کو چڑھا لاؤں گا اور وہ تم کو حمار کے مدخل سے وادی اربا تک پریشان کرے گی. یہ انٹائرلی یہودا کی مملکت سے نہیں بلکہ اسرائیل کی مملکت سے کلام ہو رہا ہے اور اموس کے تھرو خداوند کلام کر رہا ہے. اس کے بعد اگر تھوڑا سا آگے جائیں, یہ نقشہ آپ کے سامنے ہے کہ ایک مملکت آئے گی جو تم پر حملہ کرے گی اور واقعی شاہ اسور نے حملہ کیا اور اسرائیل کو تباہ و ناس کر کے ستیہ ناس کر کے اس کا چلا گیا. لیکن اس سے پہلے کہ ہم اس طرف آئیں, میں چاہتا ہوں 7ویں باب کی پہلی آیت پڑھیے ذرا, دیکھتے ہی جائیں ذرا. خدا نے مجھے رویا دکھائی. سنو, خدا کا طریقہ کار ہے, کلام کرنے کا انداز ہے. خدا اموس کے ساتھ کلام کر رہا ہے اور اموس کے وسیلے خدا اسرائیل سے کلام کر رہا ہے. اموس کہتا ہے خدا نے مجھے رویا دکھائی, اور رویا میں کیا دکھایا؟ اور کیا دیکھتا ہوں کہ اس نے زراعت کی آخری رویدگی کی ابتدا میں ٹڈیاں پیدا کر. ابھی اس کی ابھی ابتدائی ہونے لگی تھی, یعنی پھل لگنے ہی لگا تھا. میں دیکھ رہا ہوں ادھر پھل نکل رہا ہے, ادھر ٹڈیاں آ گئی ہیں. رویا میں خدا مجھ سے رویا میں کلام کر رہا ہے, دکھا رہا ہے اس کو. ادھر زراعت ہونے لگی ہے, ادھر کوئی فصل ہونے لگی ہے, ساتھ ہی ٹڈیاں آ گئی ہیں اور آپ اسرائیل کے ملک میں رہی ہیں. پڑھیے سر. اور دیکھو یہ شاہی کٹائی کے بعد آخری رویدگی تھی, اور جب وہ زمین کی گھاس کو بالکل کھا چکی, یہ سارا اس کو ویڈیو دکھائی جا رہی ہے. تو میں نے عرض کی کہ اے خدا مہربانی سے معاف فرما. اموس کہتا ہے میں نے خداوند کو کہا, خداوند مہربانی فرما, یہ کیا کر رہا ہے تو, کہ ٹڈیاں پیچھے لے جائیے تو لگی ہے اسرائیل کو تباہ کرنے, ساری فصل کھا جانے لگی ہے. ہاں جی. یعقوب کی کیا حقیقت ہے کہ وہ قائم رہ سکے, ہاں کیونکہ وہ چھوٹا ہے. تو فوراً جب اموس نے خداوند سے درخواست کی کہ خداوند ان کو معاف کر دے, مہربانی کر, دور کر دے ان کو, تو آگے کلام پڑھیے. خداوند اس سے باز آیا اور اس نے فرمایا کہ یوں نہ تو ہوگا. چلا اموس تو نے شفاعت کیا کہ اب ٹڈیاں نہیں آئیں گی. پہلی رویا, دوسری رویا, پھر خدا نے مجھے رویا دکھائی. اور رویا نمبر 2 دکھائی. کیا دیکھتا ہے پھر؟ کہ خدا نے آگ کو بلایا کہ مقابلہ کرے. پہلی رویا میں ٹڈیاں آئیں, اموس نے کہا خداوند مہربانی فرما. پھر دیکھا آگ آ گئی, خدا نے بولا آگ آ جائے اسرائیل پر. اموس دیکھ رہے ہیں یہ تو اسرائیل کے ملک میں آگ آ رہی ہے. پڑھیے. اور وہ بحر عمیق کو نگل گئی اور نزدیک تھا کہ زمین کو کھا جائے. تب میں نے عرض کی کہ اے خدا مہربانی سے باز آ. خداوند کیا کرنے لگا ہے, یہ چھوٹا سا اسرائیل ہے بیچارہ, تو خداوند مہربانی فرما. تو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں خدا نے کہا چل ٹھیک ہے, تو کہتا ہے یہ بھی نہیں آئے گی, ٹڈیاں بھی تیرے کہنے, اوکے تو نے ریکویسٹ کی ہے, اوکے آگ بھی نہیں آئے گی. اس کے بعد میں تیسری رویا سنیے جی. پھر اس نے مجھے رویا دکھائی اور کیا دیکھتا ہوں, پھر اس نے مجھے ایک اور رویا دکھائی, اور اس رویا میں کیا دکھایا مجھے, کہ خداوند ایک دیوار پر جو ساہول سے بنائی گئی تھی کھڑا ہے اور ساہول اس کے ہاتھ میں ہے. اب دیکھو نئے پڑھنے والوں کو مجھے نہیں پتا, پنجاب بھی خاص طور پر پنجاب کے رہنے والے لوگ جو مستریوں کو بڑے قریب سے دیکھتے اور جانتے ہیں, وہ جانتے ہیں کہ جب دیوار بنائی جاتی ہے تو ایک ساہول ہوتا ہے مستری کے ہاتھ میں, اور اس سے چیک کرتا ہے کہ یہ دیوار ٹیڑھی میڑھی تو نہیں, اس کی پوری دیکھتا ہے کہ یہ سیدھی ہے کہ نہیں. تو وہ اس کی سیدھا پن دیکھنے کے لیے چیک کرتا ہے اور ساہول لٹکاتا ہے, اور ساہول بتاتا ہے کہ دیوار کہیں سے ٹیڑھی میڑھی ہے کہ ٹھیک ہے. تو کہتا ہے کہ میں نے تیسری رویا میں دیکھا کہ خدا نے اپنے ہاتھ میں ساہول پکڑا ہوا ہے, ساہول خدا کے ہاتھ میں ہے. اچھا پڑھیے. اور خداوند نے مجھے فرمایا کہ اے آموس تو کیا دیکھتا ہے. پہلے تو نے کیا دیکھی ہے, ٹڈیاں, پھر تو نے کیا دیکھی ہے, آگ. اچھا آموس آپ
फरमाया, देख मैं अपनी कौम इसराइल में साहूल लटकाऊंगा। अब ये साहूल जो दीवारों में लटकाया जाता है दीवार सीधी करने के लिए, मैं यही साहूल इसराइल में लटकाऊंगा, इसराइल को सीधा करूंगा। इसराइल जो टेढ़ा हो गया मैं इसको सीधा करूंगा। इन्होंने जो सोने के बछड़े बना लिए मैं सीधा करूंगा। इन्होंने जो 2 नंबर काहिन बना लिए मैं सीधा करूंगा। इन्होंने जो 2 नंबर ईंटें बना लिए उनको मैं सीधा करूंगा। तो भाई ये कलाम इसराइल के लिए है। अच्छा आगे पढ़िए। और मैं फिर उनसे दरगुजर ना करूंगा। और अब ये भी बता रहा हूं मैं दरगुजर भी नहीं करूंगा। अच्छा और इसहाक के ऊंचे मकाम बर्बाद होंगे। और ये जो हालांकि मेरे बंदा इसहाक के मकाम है, यही इसहाक भी, इसहाक की सारी जमीन थी, अब्राहम से इसहाक की सारी याकूब की जमीन उन्हीं की है। हाँ जी। और इसराइल के मकदस वीरान हो जाएंगे। इसराइल के मकदस, कौन से मकदस बना? अरे जो बैतेल और दान में बनाए थे, जहां सोने के बछड़े नस्ब किए हुए थे, खुदा कहते हैं इनको मैं बर्बाद कर दूंगा, वीरान कर दूंगा। गौर से सुन लो, जहां पर बुत परस्ती हो वो मजहबी खुदा को पसंद नहीं, वहां पर तो कुर्बानियां गुजराना भी खुदा गुनाह तसव्वुर करता है। इस आयत को सब दोबारा पढ़े जरा, नामी आयत को। और इसहाक के ऊंचे मकाम बर्बाद होंगे और इसराइल के मकदस वीरान हो जाएंगे। हाँ जी। और मैं युरबाम के घराने के खिलाफ तलवार लेकर युरबाम के घराने के खिलाफ तलवार लेकर उठूंगा। कौन कह रहा है? खुदावंद कह रहा है। बड़े तरतीब के साथ खुदावंद आमूस के वसीले कलाम कर रहा है बनी इसराइल से, जो 10 कबीले हैं। युरबाम ने जिनको बुत परस्त बना दिया है, युरबाम मैं तेरे खिलाफ उठूंगा, तूने लोगों को बुत परस्ती पे लगा दिया है। आपको पता बुत परस्ती कितना बड़ा गुनाह है? और मैं चाहता हूं कि थोड़ा सा हम आगे चले, जरा 10वीं आयत पढ़िए जरा। तब बैतेल के आगे पढ़ते जाइए। तब बैतेल के काहिन इमसिया ने शाह इसराइल युरबाम को कहला अब सुनो, जो ही खुदा का ये कलाम नाज़िल हुआ कि मैं युरबाम के खिलाफ तलवार लेकर उठूंगा, तो युरबाम को क्या कर दूंगा? तबाह कर दूंगा। तो फौरी तौर पर बैतेल का, कौन सा बैतेल? अरे वही बैतेल जहां पर सोने का बछड़ा था, वहां पर एक काहिन था जिसका नाम था इमसिया। उसका क्या नाम था? इमसिया उसका नाम था। तो इमसिया साहब ने जल्दी से आमूस को कहा, ओए आमूस तू क्या कर रहा है? ओ ये क्या बोल रहा है तू? क्या बोल रहा है? इमसिया कहने लगा आमूस को, सुन पढ़िए। शाह इसराइल युरबाम को कहला भेजा कि आमूस ने तेरे खिलाफ बनी इसराइल में फितना बर्पा किया है। इसने शिकायत भेजी, युरबाम को इमसिया ने शिकायत भेजी कि ये जो आमूस नबी नहीं पड़ा फिरता इधर हमारे नबूवतें करता है, ये क्या कह रहा है? दोबारा पढ़िए सर। तब बैतेल की काहिन इमसिया ने शाह इसराइल युरबाम को कहला भेजा कि आमूस ने तेरे खिलाफ बनी इसराइल में फितना बर्पा किया। हाँ, जो सच बोले, जो बुत परस्ती की मुखालफत करे, वो फितना बर्पा करने वाले होते हैं। हाँ जी। और मुल्क में उसकी बातों की बर्दाश्त नहीं। अब मुल्क तो चाहता ही ना बुत परस्ती छोड़े, मुल्क तो चाहता है बस बोलती सही है। हाँ जी। क्योंकि आमूस यूं कहता है कि युरबाम तलवार से मारा जाएगा। आमूस तो बोलेगा क्योंकि खुदा आमूस से यही कलाम करता है, और खुदा कहता है कि मैं युरबाम के खिलाफ तलवार लेकर उठूंगा। और इसने शिकायत लगाई है इमसिया ने, और जो युरबाम को बता रहा है कि ये जो आमूस है ना, आमूस ये फितना बर्पा कर दिया इसने, और ये लोगों को वो बातें बता रहा है जो उनकी बर्दाश्त से बाहर है। और ये क्या है? एक बात और कह रहा है, और इसराइल कह रहा है कि यकीनन अपने वतन से असीर होकर जाएगा। ये कौन कह रहा है? ये इमसिया ने शिकायत लगाई है युरबाम बादशाह को, और जो ही इमसिया ने इस तरह का पैगाम युरबाम को भेजा, तो आगे पढ़िए सर। और इमसिया ने आमूस से कहा, इमसिया ने एक तरफ तो युरबाम को पैगाम भेजा, दूसरी तरफ ये कहने लगा आमूस को, क्या कहने लगा? ए गैब गो, और है नबी साहब, तू यहूदा के मुल्क को भाग जा। तू कहां भाग जा? यहूदा के। ये कौन से मुल्क में इस वक्त? इसराइल के मुल्क में है। आप पीछे जाए थोड़ा सा, आपको नक्शा लेने होगा। ये देखिए नक्शा, दोबारा देख लें नक्शा, ये वाला नक्शा जो आपके मैं सामने ला रहा हूं। स्लाइडों का यही फायदा होता है। ये बात यहां पर हो रही है, और इमसिया कह रहा है आमूस को, भाग जा। कहां? यहूदा में, क्योंकि तू यहां की नबूवतें कर रहा है, ये नबूवतें ठीक नहीं है। तू कह रहा है युरबाम हलाक हो जाएगा, खुदा उसे तलवार से कत्ल करेगा। तू कह रहा है कि तुम सारे असीरी में चले जाओगे। तू कहां भाग जा? यहूदा में भाग जा। फिर दोबारा पढ़िए सर जरा। और इमसिया ने आमूस से
کہا اے غیب گو ہاں۔ یہودا کے ملک کو بھاگ جاؤ ہاں۔ کھا پی اور نبوت کر او کیا کر وہاں جا کر تو کیا کر کھا پی اور ہاں، نبوت وہاں جا یہودا میں جا وہاں کھا پی وہاں رہ اور ادھر ہی نبوتیں کر اسرائیل میں نبوتیں نہ کر پر بیتیل میں پھر کبھی نبوت نہ کرنا بیتل میں نبوت نہ کرنا سانو لگیا رہن دے بت پرستی نے ارے جتنے لگے ہیں ٹھیک لگے ہیں سنا نا کبھی آپ نے ایسے جتنے لگے ہیں ٹھیک لگے ہیں سانو نہ کچھ بھی کہہ ادھر جا کے یہ کلام سنا ہاں جی کیونکہ یہ بادشاہ کا مقدس اور شاہی محل ہے او یہ بیتل تو پتہ یہ تو بادشاہ کا مقدس ہے خدا کا مقدس نہیں کس کا مقدس ہے بادشاہ ہاں تو واقعی بادشاہ کے مقدس ہے خدا کا مقدس تو نہیں اور جہاں بت پرستی ہو یہ خدا کا مقدس نہیں ہوتا یہ کسی آدمی کا مقدس ہوتا ہے ذہن میں رکھ لیجئے یہ بادشاہ کا محل ہے واقعی محل نہیں ہے ہیکل نہیں ہے یہ محل ہے اس کے بعد آپ 8ویں باب میں آ جائیے پہلی رویا میں ٹڈیاں دوسری رویا میں آگ تیسری رویا میں خدا کے ہاتھ میں سہول جو وہ اسرائیل میں لٹکانے لگا ہے اور اب 8ویں باب کی پہلی حد میں آ جائیے ذرا جی خدا نے مجھے رویا دکھائی اور سنیے جی ہم اس کہتا ہے اگلی رویا کی بات کرتا ہے خدا نے مجھے ایک اور رویا دکھائی اور کیا دیکھتا ہوں کہ تابستانی میووں کی ٹوکری ہے اوہ کیا ہے تابستانی میووں کی ٹوکری ہاں یہ ایک سلائیڈ رہ گئی ہے میں ذرا اس کو تھوڑا سا چاہتا ہوں کہ اس کو بھی چیک کر لیں جب امسیا نے کلام کیا نا سر پیچھے آ جائے جب امسیا نے کلام کیا اموس سے کہ تو اپنے ملک کو بھاگ جا کیونکہ تم مجھے نبی صحیح نہیں لگتا تو میں چاہتا ہوں اس کو بھی ذرا دیکھ لیں سلائیڈ آپ کے سامنے ہے 14ویں آیت تب آموس نے امسیا کو جواب دیا جب امسیا نے اموس کو کہا نا کہ تو بھاگ جا یہودا کو تو بڑی مزیدار باتیں ہیں سنیے ذرا تو امسیا کہتا ہے تو بھاگ جا یہودا کو اور اموس نے کیا جواب دیا ہے امسیا کو ہاں جی میں نہ نبی ہوں نہ نبی کا بیٹا او بھائی نہ میں نبی ہوں نہ نبی کا بیٹا یعنی میں کسی بڑے نبی کے ساتھ نہیں رہا میں انبیاء ذاتوں میں سے نہیں ہوں نہ میں کسی نبی کا پتر ہی ہوں بلکہ میں کیا ہوں میں تو چرواہا ہوں ہاں جی گولر کا پھل بٹورنے والا ہوں میں گولر کا پھل بٹورتا تھا اور بھیڑیں بکریاں چراتا تھا ہاں جی اور جب میں گدھا کے پیچھے پیچھے جاتا تھا اور سنو وہ بتا رہا ہے کہ میری حقیقت کیا ہے میں آیا کہاں سے ہوں تو مجھے کہہ رہا بھاگ جا یہودا کو سن میں کدھر سے آیا ہوں اور میں گولر کا پھل بٹورنے والا ہوں اور اپنے گلہ کی گلہ بانی کر رہا تھا بھیڑوں کے پیچھے تھا تو خدا نے مجھے کچھ پکڑ لیا پکڑو تو خداوند نے مجھے لیا اور فرمایا کہ جا میری قوم اسرائیل سے نبوت کر میری قوم اسرائیل سے نبوت کر غور سے میری بات کو سنیے آموس بنی اسرائیل سے نبوت کے لیے بلایا گیا ہے یہ نبوت جو ہو رہی ہے اسرائیل کے لیے ہو رہی ہے جہاں 2 نمبر مذہبے 2 نمبر کہن 2 نمبر عیدیں 2 نمبر کام سنا ہو رہا ہے خدا نے مجھے لیا اور مجھے کہا کہ اسرائیل سے جا کر کلام کر پڑھیے سر بس اب تو خداوند کا کلام سن اب امسیا تو بھی کلام سن اب تو کیا کر کلام سن او بھائی امسیا تو بھی کلام سن تو مجھے یہودا کو بھیج رہا ہے تو بھی کلام سن تیرے لیے کلام کیا ہے تو کہتا ہے کہ اسرائیل کے خلاف نبوت اور اسحاق کے گھرانے کے خلاف کلام نہ کر اچھا تو مجھے کہتا میں کلام بدل دوں یہ کام تم کیا کرو تم 2 نمبر پادری ہو 2 نمبر کام تم ہی کیا کرو ہاں جی اس لیے خدا یوں فرماتا ہے اور سن تیری بابت خداوند کیا فرماتا ہے کہ تیری بیوی شہر میں کسبی بنے گی امسیا تیری بیوی تیرا ساتھی تیرے بچوں کی ماں تیرے ہی شہر میں کسبی بن جائے اور تیرے بیٹے اور تیری بیٹیاں تلوار سے مارے جائیں گے تیرا تخم تیری اولاد بیٹے بیٹیاں تلوار سے قتل ہو جائیں گے تیرے لیے یہ کلام ہے تو مجھے یہودا کو بیچ رہا ہے آگے پڑھیے اور تیری زمین جلیب سے تقسیم کی جائے گی اور تو ایک ناپاک ملک میں مرے گا اور اسرائیل یقیناً اپنے وطن سے اسیر ہو کر جائے گا اسرائیل تو جائے گا ہی جائے گا اسرائیل تو اسیر ہوگا ہی ہوگا کیونکہ یہ خدا کا کلام ہے اور اس کے بعد اگلی رویا میں نے کہا ہے کہ پڑھیے 8ویں باب کی پہلی آیت خدا نے مجھے رویا دکھائی اور کیا دیکھتا ہوں وہ ایک اور رویا دکھائی تو اب کیا دیکھتا ہوں کہ تابستانی میووں کی ٹوکری ہے پکے پھلوں کی ایک ٹوکری ہے ہاں جی اور اس نے فرمایا اے اموس تو کیا دیکھتا ہے وہ اموس بڑی ترتیب ہے بڑی خوبصورت ہے پہلے تو نے ٹڈیاں دیکھی پھر تو نے آگاتی دیکھی پھر تو نے میرے ہاتھ میں ساؤل دیکھا اب تو دیکھ رہا ہے ٹوکری پکے ہوئے پھلوں کی ٹوکری ہے تابستانی میووں کی ٹوکری ہے اور سونے اس کا مطلب کیا ہے پڑھو میں نے عرض کی کہ تابستانی میووں کی ٹوکری
اب خداوند نے مجھے فرمایا کہ میری قوم اسرائیل کا وقت آ پہنچا ہے. جیسے پھل پک جائیں تو انہیں توڑنے کا وقت آ جاتا ہے. اب وقت آ گیا ہے کہ میں بنی اسرائیل کو توڑ دوں, کاٹ ڈالوں. ہاں جی, اب میں اس سے درگزر نہ کروں اور میں درگزر بھی نہیں کروں گا. اور اس وقت مقدس کے نغمے نوحے ہو جائیں گے. سن لیجئے, خدا فرماتا ہے اور کیا ہوگا, بہت سی لاشیں پڑی ہوں گی. ہاں جی, وہ چپکے چپکے ان کو ہر جگہ نکال پھینکیں گے. باقی باتیں گھر میں جا کر پڑھنا, یعنی تباہی ہو جائے گی. اب اسرائیل تباہ ہو جائے گا. اور باتیں کرتے کرتے ڈائریکٹ آ جائیے 9ویں آیت میں. اور خدا فرماتا ہے کہ اس روز, اور خدا فرماتا ہے اب جب میں اسرائیل سے بدلہ لوں گا اور اسرائیل کو تباہ کروں گا تو کیا ہوگا. اس روز آفتاب دوپہر ہی کو غروب ہو جائے گا. دوپہر ہی کو غروب ہو جائے گا. اور میں روز روشن ہی میں زمین کو تاریک کر دوں گا. روز روشن ہی میں زمین کو کیا کر دوں گا, تاریک. اس کا کیا مطلب, اس کا کیا مطلب ہے؟ یہ تشبیہات ہیں. اب کو پتہ ہے خدا تشبیہات میں کلام کرتا ہے. اگر ہاتھ آپ یہاں رکھیں اور اگر آپ ہوشیہ کی کتاب میں چلیں, میرے ساتھ ہوشیہ کی کتاب میں چلیں, 12واں باب ہے اس کا, اور 9ویں آیت پڑھیے, بلکہ 10ویں آیت. میں نے تو نبیوں سے کلام کیا. سن لیجئے, میں نے تو نبیوں سے کلام کیا اور نبیوں میں آموس بھی آتا ہے. ہاں جی, اور رویا پر رویا دکھائی. آمین. بولو, آمین. آموس کو رویا پر رویا دکھائی. اور خدا ایسے ہی کلام کرتا ہے. اور خدا نبیوں سے کلام اسی طرح ہی کرتا آیا ہے. رویا دکھائی, مطلب بتایا. رویا دکھائی, مطلب بتایا. پھر دوبارہ پڑھیے میرے بھائی. میں پھر تو 10ویں آیت. میں نے تو نبیوں سے کلام کیا اور رویا پر رویا دکھائی, اور نبیوں کے وسیلہ سے تشبیہات استعمال کی. سنو, خدا کہتا ہے نبیوں کو وسیلہ بنا کر میں نے تشبیہات استعمال کی ہے. اور میرے بھائی, خدا تشبیہ دے رہا ہے. یہ تشبیہ دی ہے خدا نے کہ اسرائیل کا حال ایسے ہو جائے گا جیسے کیا ہوتا ہے, آفتاب دوپہری کو غروب ہو جاتا ہے. ایسے ہوگا اسرائیل کا حال. اور میں روز روشنی میں زمین کو کیا کر دوں گا. تو یہ تشبیہ ہے, یہ تشبیہ ہے بربادی کی. یہ بربادی کی تشبیہ ہے. اس کو مزید سیکھنے کے لیے میں چاہتا ہوں اگر آپ یرمیہ 15 باب میں جائیں میرے ساتھ. یرمیہ 15 باب کی میں بھی نکالتا ہوں, آپ بھی نکال لیں. میں بہت خوش ہوں گا اگر آپ خود نکال کر پڑھیں گے تو مجھے بہت خوشی ہوگی اور آپ کو برکت ملے گی. 8ویں اور 9ویں آیت پڑھیے. ان کی بیوائیں میرے آگے سمندر کی ریت سے زیادہ ہو گئی. سننا ذرا, یہ جو دوپہر ہی کو سورج غروب ہونا ایک تشبیہ ہے جس کا مطلب بربادی ہے. پڑھیے. ان کی بیوائیں میرے آگے سمندر کی ریت سے زیادہ ہو گئی. میں نے دوپہر کے وقت جوانوں کی ماں پر غارت گر کو مسلط کیا. دوپہر کے وقت, ہم کیا سمجھتے ہیں دوپہر کے وقت کا مطلب 12 بجے ہے, اور یہ مطلب نہیں ہے. یعنی جب وہ سمجھتی تھی کہ سب ٹھیک ہے, یہ مطلب ہے. ہاں جی, میں نے اس پر ناگہاں عذاب و دہشت کو ڈال دیا. 7 بچوں کی والدہ نڈال ہو گئی. اس نے جان دے دی, مر گئی. دن ہی کو اس کا سورج ڈوب گیا. اس کا کیا مطلب ہے, دن ہی کو سورج ڈوب جانا. اور دن ہی کو سورج ڈوب جانے کا مطلب ہے بربادی ہو جانا. یہ تشبیہ ہے. میں نے نبیوں کی معرفت کلام کیا, ان کو رویا پر رویا دکھائی اور تشبیہات استعمال کی. کبھی نہ بھولیے, یہ ترتیب ہے میرے خدا کی. اور اگر میکا کے صحیفے میں بھی آپ جائیں, اس کا 3 باب, میکا 3 باب کی 5ویں آیت. ان نبیوں کے حق میں جو میرے لوگوں کو گمراہ کرتے ہیں. ان نبیوں کے حق میں جو میرے لوگوں کو گمراہ کرتے ہیں. سن لے, گمراہ کرنے والے لوگ اس وقت جتنی جھوٹے نبوتیں ہوں گی یا ہو رہی ہیں یا ہو چکی ہیں یا آگے ہونے والی ہیں, وہ سب جھوٹے نبیوں کی بات سن لیجیے. ان کے لیے بربادی ہے. جو لقمہ پا کر سلامتی پکارتے ہیں, ان کو وہ دائیں کی ہدیے مل جاتے ہیں, وہ کہتے ہیں سب ٹھیک ہے, سب ٹھیک ہے. ہاں جی, لیکن اگر کوئی کھانے کو نہ دے تو اس سے لڑنے کو تیار ہوتے ہیں. یہ نبی ہے. ہاں جی, خدا فرماتا ہے اب کیا ہوگا کہ اب تم پر راج ہو جائے. جھوٹے نبی
پر رات ہو جائے گی، اس کا کیا مطلب ہے رات ہو جائے گی؟ اور بربادی ہو جائے گی، تمہارے لیے سورج غروب ہو جائے گا، تباہی ہو جائے گی۔ پڑھیے، جس میں رویا نہ دیکھو گے ہاں، اور تم پر تاریکی چھا جائے تم گی پر تاریکی چھا جائے گی، اور غیب بینی نہ کر سکو گے ہاں، اور نبیوں پر آفتاب غروب ہوگا۔ کیا مطلب؟ آفتاب کو اس نبی کے اوپر کوئی راجا آفتاب ہوتا ہے؟ او بھائی، یہ تشبیہ ہے، تباہی اور بربادی کی تشبیہ ہے۔ جب اس طرح کی کوئی تشبیہ دی جائے تو اس کو سمجھنے کی ضرورت ہوتی ہے۔ تو واپس آئیے عموس کی کتاب میں سر، عموس کی کتاب میں واپس آئیے، نامی آئے، خداوند خدا فرماتا ہے، ہاں اس جی، روز آفتاب دوپہر ہی کو غروب ہو جائے گا اور میں روز روشن ہی میں زمین کو تاریک کر دوں گا، ہاں، تمہاری عیدوں کو ماتم سے اور تمہارے نغموں کو نوح سے بدل ڈالوں گا۔ یہ کون سی عید ہے بھلا؟ ہم کو پتا کون سی عید ہے؟ اور اسرائیل نے اصل عید کو چھوڑ کر 2 نمبر عید شروع کی ہوئی تھی، 2 نمبر عید، اور اسی عید کی معرفت ہی یسایہ نے بھی نبوت کی ہے، یہ بھی آپ کو بتا دوں، اور انہی عیدوں کے لیے یسایہ نے بھی نبوت کی ہے۔ اور میں چاہتا ہوں ہاتھیہ پر رکھیے ذرا، یسایہ پہلے باب میں بھی چلیے، یسایہ پہلے باب میں بھی چلیے ذرا۔ چودھویں آیت پڑھیے۔ میرے دل کو تمہارے نئے چاندوں اور تمہاری مقررہ عیدوں سے نفرت ہے۔ بس کافی ہے، بچا رہا ہوں تو آپ کو یہ بتا سکوں میرے بھائی کہ یہ جو 2 نمبر عیدیں ہوتی ہیں نا، کہیں پر بھی ہوں، وہ خداوند کو پسند نہیں، اور خاص طور پر بالخصوص آج میں اسرائیل کی بات کر رہا ہوں جہاں پہ ہمارا مضمون ہے۔ تو یہاں پر لکھا ہوا ہے کہ تمہاری عیدوں کو کیا کروں گا میں؟ ماتم سے، اسرائیل کی عیدوں کی بات ہو رہی ہے، اور تمہارے نغموں کو نوح سے بدل دوں گا، اور ہر ایک کی کمر پر ٹاٹ بندھواؤں گا۔ پتہ ہے ٹاٹ واٹ بندھوانا باندھنا یہ شریعت کے دور میں اسرائیلیوں کا کام ہوتا تھا، فضل کے دور میں مسیحیوں کے لیے یہ نہ کلام ہے اور نہ یہ ہمارے لیے ہے۔ اب میں یہ بتانا چاہتا ہوں بھائی، آموس کے وسیلے خدا نے اسرائیل کی بربادی کا اعلان کیا، اور اس میں کوئی شک و شبے کی گنجائش نہیں ہے۔ کلام کے مطابق یہ پیش گوئی پوری ہو چکی ہے۔ 721 کاف میم میں قبل از مسیح اسور کے بادشاہ نے واقعی حملہ کیا تھا اسرائیل پر، اور ان کا یہی حال، ان کا دوپہر میں سورج غروب ہو گیا تھا، تباہی ہو گئی تھی، بربادی ہو گئی تھی، اور ان کو وہ برباد کر کے، اسیر کر کے، ان کے محلوں کو تباہ کر کے، اور سب کچھ لے کر اور قتل کر کے، ان کو کچھ کو اسیر کر کے لے گیا، کچھ کو قتل کر کے چلا گیا۔ تو میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ یہ جو کلام مقدس کا حصہ پڑھا گیا ہے، یہ بیسیکلی یہ جو نبوت ہے، یہ جو تشبیہات میں کلام کیا ہے، آموس کو خدا نے رویا دکھا کر بات کی ہے، تشبیہ دی ہے، اور یہ اسرائیل کے لیے ہے، جہاں 2 نمبر مذہبیں تھے، بت پرستی تھی، 2 نمبر عیدیں تھی شریعت سے ہٹ کر، اور ساتھ ہی ساتھ 2 نمبر پادری بھی مقرر تھے، 2 نمبر کاہن مقرر تھے۔ اب میری کسی پیاری سی بہن نے، میں نہیں جانتا، مجھے یقین کرے مجھے کچھ پتا نہیں وہ دنیا میں کہاں کی رہنے والی ہے، اور نہ مجھ سے غرض ہے، میں تو آپ کو یہ بتانے لگا ہوں کہ ہم گزر رہے ہیں گمراہی کے دور سے، اور اس گمراہی کے دور میں مجھے نہیں پتا آپ کیا کیا سنیں گے۔ آئے دن جھوٹے نبیوں کی جھوٹی نبوتیں، اور یاد رکھیے جھوٹے استادوں کے بدعتیں، یہ ساری چیزیں گمراہی کا باعث بن رہی ہیں۔ اب اس پیاری سی بہن نے کہا، اس نے کہا کہ یہ جو آموس نے نبوت کی ہے نا، یہ 3 دن کے لیے زمین پر گہری تاریکی چھا جائے گی۔ ارے غور سے سنیے، مجھے یہ بتائیں کہ کیا اس نے 3 دن کا بولا ہے؟ او بھائی، اس نے تو 3 دن کا ذکر ہی نہیں کیا۔ یہ تو بہن تیرے اپنے اندر بات آ گئی کہ وہ خروج کی کتاب کے وہ 10ویں باب میں شاید لکھا ہوا ہے نا کہ وہ مصر پر 3 دن تاریکی آ گئی۔ او بھائی، مصر پہ 3 دن رکھی، وہ خدا کا پروگرام تھا۔ یہ جو کام ہے یہ تشبیہات میں ہے، اور یہ اسرائیل کی سرزمین کے لیے ہے۔ اور پھر وہ سادہ سی بہن بیچاری کہہ رہی تھی کہ دیکھو جب تاریکی آ جائے گی نا تو بدروہیں آ جائیں گی، ڈیمن سپرٹ آ جائیں گی، کیا کرنا ہے؟ او بھائی شاپر لگا لینے ہیں، کھڑکیوں پہ کیا کرنا ہے؟ شاپر لگا لے۔ کیوں؟ لائٹ اندر نہ آئے۔ بھائی باہر تو تاریکی ہے، لائٹ کہاں سے آ جائے گی؟ باہر تاریکی ہے۔ ایک طرف میری بہن کہہ رہی ہے کہ باہر گھوپ اندھیرا ہوگا، دوسری طرف کہہ رہی ہے
لے شاباش کہنا کچھ پڑھنا کچھ. اچھا کیوں بھائی چھاپر لگا لو اور کیا لے لو جی؟ موم بتیاں لے لو. کیوں بجلی چلی جائے گی؟ جنریٹر فیل ہو جائیں گے؟ کیا پٹرول پمپوں پہ پابندی لگ جائے گی؟ پٹرول مجھے نہیں پتا، لیکن اس کی اپنی ایک ذہنیت ہے کہ اس نے اس طرح کی بات کی ہے کہ موم بتیاں گھر میں لے کر خرید کر رکھ لیں. مجھے نہیں پتا موم بتیاں جلانے سے اس کے ذہن میں ہے کہ شاید بدروہیں چلی جاتی ہیں. بدروہیں موم بتیوں سے نہیں ڈرتی، یاد رکھنا. اور پھر ایک اور بڑی بھیانک سی بات کر رہی تھی کہ اس دن جب یہ والا حکام ہوگا نا تو دروازے کھڑکیاں بند رکھنے ہیں. اگر کتنا بھی عزیز بارہ کٹائے تو کھولنا نہیں ہے. کیوں نہیں کھولنا؟ دروازہ کھلے گا بدروہیں اندر آ جائیں گی. اب خود اندازہ کرے، سرا سینس کرے بھائی کہ بدروہیں دروازوں کھڑکیوں سے اندر آتی ہیں. کیا طریقے میں بدروہیں ہوتی ہیں؟ او بھائی بدروہیں دن کو نہیں ہوتی. کیا یسوع مسیح رات کو بدروہیں نکالتا رہا ہے؟ دن کو نہیں نکالتا رہا؟ تو یہ گمراہی ہے. میں اس بہن کو جھوٹا سچا نہیں کہہ رہا، میں تو آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ ہم آئندہ جب بھی کوئی کلام کی تشریح سنیں تو کب کہاں کیسے کیوں کہ اس فارمولے کو فٹ کریں. یہ کلام کہاں ہوا، کس کے لیے ہوا ہے، کس نے کیا ہے، کس کو کیا ہے، کیوں کیا ہے، کیا تھا مسئلہ، کیا تھا بات، کیا تھی، کب کہاں کیسے کے فارمولے کے ساتھ اس دور کے اندر زندگی بسر کریں تاکہ آپ گمراہی سے بچ سکیں. بہت باتیں ہیں. اصل میں اس کو اس لیے گمراہی بھی کہہ رہا ہوں. یسوع مسیح نے کہا تھا کہ کوئی شخص تم کو گمراہ نہ کر دے. جب یہ باتیں ہونے لگے، جب گمراہی بڑھنے لگے، جب بے دینی بڑھنے لگے، تو کلام میں لکھا ہے جب یہ باتیں ہونے لگے تو سیدھے ہو کر سر اوپر اٹھانا، اس لیے کہ تمہاری مخلصی نزدیک آ گئی ہے. اب جب گمراہی خوب زوروں پر ہے، بے دینی خوب زوروں پر ہے، لوگ اپنے بت پرست مذہبوں کے اوپر اپنی دائیکیاں اور اپنے نذرانے گزرانے اور پھر بھی سمجھ لیں کہ خدا کی خدمت کر رہے ہیں. انتہائی گمراہی میں لوگ جا چکے ہیں. اس دور کے اندر بے دینی بڑھ گئی ہے. ابلیس چاہتا ہے کہ ہمارا دھیان اوپر نہ ہو، ہمارا دھیان اپنے گھروں کے اوپر لگ جائے. تو بہن کی اس نبوت نے لوگوں کا دھیان کہاں لگا دیا ہے؟ گھروں کے اوپر. گھر کے اندر نہ بدروہیں آ جائیں. او بھائی اپنا دھیان آسمان کی طرف لگاؤ. جب یہ باتیں ہونے لگے تو سیدھے ہو کر سر اوپر اٹھانا، اس لیے کہ آسمان پر جانے لگے ہیں. تو جب اس دور میں آپ جھوٹی سچی نبوتیں سن رہے ہیں، میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں تو میں ریکویسٹ یو، خبردار کوئی تم کو گمراہ نہ کر دے. سمجھو ہماری مخلصی نزدیک آ گئی ہے. زیادہ وقت دعا میں گزارو اور خدا مجھ سے دعا کرو، خداوند میرا ذہن کھول دے تاکہ میں کتاب مقدس کو سمجھوں اور میں گمراہی سے بچ سکوں. حاصل کلام یہ ہے، میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، خبردار کوئی تم کو گمراہ نہ کر دے. کرنا کس نے ہے؟ ابلیس نے. کس کے وسیلے کرنا ہے؟ جھوٹے نبیوں کے وسیلے یا پھر جھوٹے استادوں کے وسیلے. تو آپ خدا سے یہ بھی دعا کیا کریں، خداوند صرف میرا ذہن نہیں کھول دے، مجھے آزمانے کی برکت بھی دے، تاکہ کلام میں لکھا ہوا ہے کہ ہر ایک روح کا یقین نہ کرو، روحوں کو آزماؤ کہ وہ خدا کی طرف سے ہے کہ نہیں. آئیے میں چاہتا ہوں ابھی ہم دعا کریں. ابھی میرے ساتھ اپنے ہاتھوں کو اٹھائیں اور ابھی کہیں خداوند میرا ذہن کھول دے، اس آخری دور میں کتاب مقدس کو سمجھے، تاکہ میں، میری اولاد، میرے بچے، میرے بہن بھائی، میرے خاندان، اے میرے خداوند گمراہی سے بچ سکیں اور اپنے مذہبہ کو بھی پہچانیں. جہاں آپ دائیکیاں دے رہے ہیں، جہاں آپ شکرانے اور ہدیے دے رہے ہیں، جہاں پر رضا کی قربانیاں گزران رہے ہیں، اگر غلط مذہبہ ہے تو مہربانی کر کے آج اپنی طبیعت کو ٹھیک کریں. اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو برکت ملے تو آپ صحیح جگہ پر آ جائیں. کاہنوں کو بھی دیکھیں، کاہنوں کے مذہبوں کو بھی دیکھیں اور ہر ایک روح کا یقین نہ کریں، کیونکہ بہت سے گمراہ کرنے والے نکل کھڑے ہوئے ہیں. خدا پاک، میں سننے والوں اور دیکھنے والوں کے لیے منت کرتا ہوں میرے خدا. اے پاک خداوند، اس بے دینی کے دور میں جب کہ بے دینی بڑھ چکی ہے، دین سے لوگ کافی دور جا چکے ہیں. میں جانتا ہوں چند ہی لوگ ہیں جو تیرے کلام پر ہیں میرے خداوند،
اور میرے خداوند آنے والے وقت میں میں نہیں جانتا کتنی جھوٹی نبوتیں سامنے آئیں گی، کتنے جھوٹے مسیح کھڑے ہو چکے اور ہو جائیں گے۔ اے خداوند اس سخیف زمانہ میں اپنے برگزیدہ لوگوں کو ہر طرح کی گمراہی سے بچا، ہر طرح کی گمراہی سے بچا، تیرے یسوع نام کے وسیلے سے مانگتے ہیں، آمین۔ میرے ساتھ دعا مانگے گی۔ اے ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہی ہے، تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔ ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں دے، جس طرح ہم نے اپنے قرض داروں کو معاف کیا ہے، تو بھی ہمارے قرضوں میں معاف کر، ہمیں آزمائش میں نہ لا بلکہ برائی سے بچا، کیونکہ بادشاہی، قدرت اور جلال ہمیشہ تیری ہے۔ خدا ہم آپ کو برکت دے اور آپ کو محفوظ رکھے۔ خدا ہم اپنا جلالی چہرہ پر جلوہ گر فرمائے، آپ پر مہربانی رہے۔ خدا ہم اپنا جلالی چہرہ آپ کی طرف متوجہ رکھے اور آپ کو بڑی سلامتی بخشے۔ آمین۔